بسم الله الرحمن الرحيم ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي عزیز ساتھیو اور دینی بھائیو وعلیکم السلام اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید کے اندر اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بہت سی حدیثوں میں اللہ کے بعد نیک بندوں کا خصوصی ذکر کیا ہے اور ان کی صفات بیان کی ہیں ان کی تعریف کی ہے ان کے اعمال کام بیان کیے ہیں اللہ تبارک و تعالی کا ان پر کیا احسان ہے اس کا بیان ہے یہ ساری چیزیں اللہ تعالیٰ نے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیثوں کے اندر بیان کر دیا ہے میرا مقصد جن افراد سے ہے جس جماعت سے ہے انہیں قرآن مجید میں اولیاء کہا گیا ہے اولیاء جمع ہے کس کی ولی کی اولیاء جمع ہے ولی کی تو قرآن مجید میں ولیوں کا ذکر آیا ہے حدیث رسول میں ولیوں کا ذکر آیا ہے ولیوں کی صفات بیان ہوئی ہیں اللہ تبارک و تعالی کا ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا اللہ تعالی نے یہ بھی بیان کیا ہے لیکن بہت سی مصطلحات جو قرآن اور حدیث میں وارد ہیں قرآن اور حدیث میں اس سے کیا مراد لیا گیا ہے اور عام لوگوں نے اس سے کیا مراد لیا ہے دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے دونوں میں زمین اور آسمان کا فرق ہے آج کی مجلس میں ہم یہ چاہتے ہیں کہ قرآن اور حدیث صرف قرآن اور حدیث ظاہر بات ہے ایک مسلمان کے لیے حق تک پہنچنے ایک مسلمان کے لیے اللہ کے بتائے ہوئے صحیح طریقے تک پہنچنے ایک مسلمان کے لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحیح فرمان تک پہنچنے کے لیے کیا ذریعہ ہے وہ قرآن مجید اور حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی کے مختلف موقع پر خصوصی طور پر حجت الوداع کے موقع پر اور اس کے بعد بالاخص اپنی وفات کے موقع پر جن چیزوں کی آپ زیادہ تاکید کرتے رہے ہیں ان میں سے ایک چیز یہ بھی ہے کہ اگر تم دو چیزوں کو مضبوطی سے تھامے رکھو گے یعنی قرآن اور حدیث تو تم لوگ گمراہ نہیں ہوں گے اس لیے ضرورت یہ ہے
کہ اس سلسلے میں اللہ اور اس کے رسول کا فرمان کیا ہے، ہم اس چیز کو جانیں۔ البتہ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے، اہل سنت و جماعت کے عقیدے میں یہ داخل ہے یہ بات کہ ولیوں کو مانا جائے، اس لیے بہت سے لوگ، جیسے ابھی قریب میں ہم سے اپنے بات ساتھیوں سے بات ہوئی تو ہمارے بارے میں یہ تصور رکھتے ہیں کہ ہم ولی کو مانتے ہی نہیں، ماشاء اللہ، نعوذ باللہ من ذلک۔ ہمارا عقیدہ یہ ہے اور ہمارے عقیدے کی کتابوں میں یہ داخل ہے کہ ولی کی ایک حقیقت ہے، ولی کا ایک مقام ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ولی کا ایک درجہ ہے، حاشا للہ، ہم اس کا انکار نہیں کرتے، بلکہ جو شخص انکار کرے وہ قرآن اور حدیث کا منکر ہے۔ چنانچہ امام طحاوی حنفی رحمہ اللہ اپنی کتاب العقیدہ طحاویہ کے اندر نقل کرتے ہیں، جس کا ترجمہ ہم نے یہاں نوٹ کیا ہے، کہ تمام مؤمن اللہ کے رحمان کے ولی ہیں، ان میں سب سے زیادہ عزت والا وہ ہے جو اللہ اور اس کے رسول کا زیادہ فرمان ہے اور قرآن مجید کی زیادہ اتباع کرنے والا ہے۔ اور اسی کتاب میں آگے چل کر کے بیان فرمایا کہ ولیوں کی جو کرامت صحیح طور پر ثابت ہیں ہم اس پر ایمان لے آتے ہیں، یعنی گویا ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ ہم ولی کو بھی مانتے ہیں اور ولیوں کی کرامت کو بھی ہم مانتے ہیں، یہ ہمارا عقیدہ ہے۔ اور ہمارا یہ بھی عقیدہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ولیوں کو بڑے فضائل سے نوازا ہے۔ ذرا سوچیں اس سے بڑی فضیلت اور کیا ہوگی کہ صحیح بخاری شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ من عادا لی ولیا، جس نے میرے ولی سے نفرت کی، دشمنی کی، بغض رکھا، فقد آذنتہ بالحرب، اس کے ساتھ میرا اعلان جنگ ہے۔ ذرا سوچیں، معمولی بات نہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ایسے شخص کو اپنا دشمن رکھتا ہے، ایسے شخص سے نفرت کرتا ہے، بلکہ گویا وہ شخص اللہ تبارک و تعالی سے کے مقابلے میں آ رہا ہے۔ کون شخص؟ جو اللہ تبارک و تعالی کے کسی ولی سے دشمنی اور بغض رکھتا ہے۔ لہذا ہمارا اور آپ کا عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کے ولی سے ہمیں اور آپ کو محبت ہے، ہم ان کے مقام کو پہچانتے ہیں، ان سے محبت رکھتے ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن میں اور اللہ کے رسول حدیث میں جو ان کا مقام دیا ہے ہم ان کو اس مقام پر رکھتے ہیں، اور ان کے مقام سے ان کو جو نیچے کرنا چاہتا ہے اس سے ہم براءت کا اظہار کرتے ہیں۔ اسی طریقے سے ولیوں کو اللہ تعالیٰ نے یہ مقام دیا ہے کہ حشر کے میدان میں جہاں سارے لوگ پریشان ہوں گے، نفسا نفسی کا عالم ہوگا، ہر انسان کے چہرے پر ہوائیاں چھائی ہوں گی، لوگ ننگے بدن، ننگے پیر، ننگے سر اٹھائے جائیں گے، اور جہاں سارے کے سارے لوگ پریشان ہوں گے اللہ تعالیٰ اپنے ولیوں کو وہاں پریشانی میں نہیں ڈالے گا۔ وَهُم مِّن فَزَعٍ يَوْمَئِذٍ آمِنُونَ، یہ لوگ اس دن کی گھبراہٹ سے کیا ہیں؟ امن میں ہوں گے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ولی، ان کے اوپر حشر کے میدان میں کوئی خوف نہیں ہے، انہوں نے دنیا میں جو پوری کوشش کی ہے اللہ تعالیٰ ان کی ساری کوششوں کو قبول فرمائے گا، کسی کو رائے گا نہیں دے گا۔ دنیا میں وہ اللہ تعالیٰ سے ڈرتے رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے محبت کرتے رہے ہیں، تو اللہ تعالیٰ آخرت میں انہیں خوف میں نہیں ڈالے گا، پریشانی میں نہیں ڈالے گا۔ قرآن مجید میں ایک سے زائد جگہ لا يحزنهم الفزع الأكبر،
وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. فزعِ اکبر انہیں غمگین نہیں کرے گا. فزعِ اکبر سے کیا مراد ہے؟ قیامت کی ہولناکی. فزعِ اکبر انہیں غمگین نہیں کرے گا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے ان کے سامنے ان کا استقبال کریں گے اور اللہ تعالیٰ کے فرشتے ان سے کہیں گے یہ وہی دن ہے جس دن کی تکریم کا تم سے وعدہ کیا گیا تھا اور اللہ کا ولی اس دنیا میں چاہے جس قدر تنگی کی حالت میں ہو جس قدر پریشانی کی حالت میں ہو دنیا کی نعمتیں اسے کچھ بھی حاصل نہ ہوئی ہوں لیکن جب قیامت کے دن وہ جائے گا تو اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کو وہ حاصل کر لے گا تو اسے اپنی پرانی زندگی پر کوئی افسوس نہیں ہوگا. حالانکہ سارے لوگ خواہ جنت ہی میں کیوں نہ گا جائیں انہیں افسوس ہوگا. اس لیے قیامت کا ایک نام کیا ہے؟ یوم الحسرہ ہے. وَأَنذِرْهُمْ يوم الحسرہ لوگوں کو آپ حسرت اور افسوس کے دن سے ڈرائیے. کیوں؟ اس لیے کافر افسوس کرے گا کہ کاش کہ میں ایمان لے آیا ہوتا. گنہگار افسوس کرے گا کاش کہ میں گناہ سے توبہ کر لیا ہوتا. اور جس نے عبادات نہیں کی ہیں وہ اس افسوس میں رہے گا کاش کہ. حتیٰ کہ اگر کوئی جنت میں جاتا ہے تو وہ افسوس کرے گا کاش کہ ہم نے اور عبادت کی ہوتی ہمیں اونچا مقام مل جاتا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ اس دن اپنے ولیوں کو جو اونچے مقام پر پہنچے ہوئے ہیں انہیں کوئی اپنی پچھلی زندگی کا افسوس نہیں ہوگا. ساتھیوں ولیوں کے فضائل بہت ہیں, میں صرف ان کے فضائل نہیں ذکر کرنا چاہتا ورنہ وقت ختم ہو جائے گا. ان کی یہی فضیلت کیا کم ہے کہ حشر کے میدان میں اللہ تعالیٰ انہیں وہ مقام دے گا جس مقام کو دیکھ کر کے اللہ تعالیٰ کے نبی اور شہداء لوگ بھی رشک کریں گے. انہیں وہ مقام بڑا اچھا لگے گا کہ آخر یہ کون سے لوگ ہیں, انہیں نبوت کا مقام نہیں ملا تھا, یہ شہید نہیں ہوئے تھے, لیکن اللہ تعالیٰ نے آخر انہیں اتنا اچھا مقام کیوں دیا ہے؟ نور کا منبر ان کے لیے رکھا جائے گا, عرش الہی کے سائے میں وہ لوگ ہوں گے, ان کی ایک نرالی شان ہوگی. کیوں؟ اس لیے کہ اس دنیا کے اندر انہوں نے اگر کسی سے محبت کی ہوگی تو اللہ کی, کسی سے بغض رکھا ہوگا تو اللہ کے لیے, کسی سے کچھ لیا ہوگا تو اللہ کے لیے, اور کسی کو دیا ہوگا تو کس لیے؟ ڈر سے نہیں, لالچ میں نہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ کی. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ حشر کے میدان میں انہیں خصوصی نوازش سے نوازے گا جیسا کہ ابھی شاید وہ حدیث آگے آئے. اس لیے ساتھیو یہ کہنا کہ ہم ولیوں کو نہیں مانتے یہ سراسر غلط بات ہے. ولیوں پر, ان کے مقام پر, اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک ان کے درجات پر ہمارا ایمان ہے. لہذا ہم اور آپ یہ دیکھتے ہیں کہ قرآن اور حدیث میں ولی کسے کہا گیا ہے, ولی کے کام کیا ہیں اور ولی کی صفات کیا ہے. اور شاید آج وقت ساتھ نہ دے کہ میں آپ کے سامنے مزید یہ بات رکھوں کہ ولیوں کے بارے میں لوگوں سے غلطی کہاں کہاں ہوتی ہے, ایک چیز. دوسری چیز, ولیوں کا ہمارے اور آپ پر حق کیا ہے, ہے نا؟ ظاہر بات نبی کا حق ہمارے اوپر ہے نا, اللہ تعالیٰ کا حق ہمارے اوپر ہے نا, ہمارے ماں باپ کا ہمارے اوپر حق ہے نا. تو اللہ تعالیٰ کے جو ولی اور خاص بندے ہیں ان کا ہمارے اور آپ پر کیا حق ہے؟ شاید یہ بات آج میں آپ کے سامنے نہ رکھ سکوں, لیکن ابتدائی باتیں جو ہیں آپ کے سامنے رکھنے کی, یا ضروری چیزیں جو ہیں ان میں سے چند میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں. پہلے ہم اور آپ یہ دیکھیں کہ ولی کس کو کہتے ہیں, ولی کون ہے,
साथियों, वली बना है अरबी के लफ्ज वाव लाम और ये से। किससे बना है? वाव लाम और ये, यही तो अल्फाज है ना। वलाया, वलाया के असल माना जो है लुगत के अंदर, असल के एतबार से इसके माना नजदीक होने और मोहब्बत करने के, दोनों चीजें हैं। इसलिए कभी कोई किसी के नजदीक होता है मोहब्बत में नहीं, अपनी जरूरत से, बल्कि दुश्मन भी किसी को कत्ल करना चाहता है तो नजदीक होता है कि नहीं। तो वलिया के माने दोनों चीजें दाखिल हैं उस माना में, क्या कि किसी का कुर्ब और नजदीकी किसके साथ? मोहब्बत के जज्बे के साथ, यानी जिसके करीब हो रहे हैं उससे मोहब्बत भी कर रहे हैं। तो इस तरह गोया वली वो शख्स हुआ जो अल्लाह तबारक व ताला की मोहब्बत में अल्लाह ताला का कुर्ब हासिल करना चाहता है, अल्लाह की नजदीकी चाहता है वो, कि अल्लाह के कितने नजदीक हो जाएं, अल्लाह के हम कितने करीब हो जाएं। जाहिर बात है जिस्म के लिहाज से कोई अल्लाह के करीब, मुराद क्या है? अपने ख्याल के लिहाज से, अपने तसव्वुर के लिहाज से, अपने जज्बात के लिहाज से हम अल्लाह ताला कितने करीब हो जाएं, और कयामत के दिन अल्लाह ताला हमें अपने कितने करीब कर ले। उलमाए अहले सुन्नत व जमात, साथियों मैं किसी एक फिरके की बात नहीं कर रहा हूं, तमाम अहले सुन्नत व जमात, उनके नजदीक वली वो शख्स है जो अल्लाह ताला की रजा, उसके पसंदीदा कामों की तरफ रागिब हो, अल्लाह ताला की इताअत करके उसका कुर्ब तलाश कर रहा। इमाम सुयूती रहमहुल्लाह लिखते हैं, जो शाफई आलिम हैं, कि अपनी बसात भर अल्लाह ताला की मारफत हासिल करने वाला कि अल्लाह ताला है क्या, उसकी शान क्या है, उसकी सिफात क्या है, इबादत व ताअत के काम पर मुदावमत करने वाला। यानी क्या मतलब? यानी इबादत का काम, अल्लाह की इताअत काम बराबर इंसान करता रहे, ये नहीं कि एक हफ्ता किया और छोड़ दिया, नहीं, बराबर इंसान कर रहा है, हर वक्त हर लम्हा वो अल्लाह ताला का इबादत काम कर रहा है। गुनाहों से परहेज करने वाला, अल्लाह ताला की नाफरमानी से बचने वाला, और गैर जरूरी लज्जात व शहवात में डूबने से बचने वाला, यह है वली। कि गोया वली के अंदर, अभी हम आपके सामने रखेंगे वली के लिए कुरान मजीद में जो बयान किया गया है उसकी कई सिफात हैं। एक तो यह है कि वली को मोमिन होना चाहिए। काफिरों में, यहूदियों में, नसरानियों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने के बाद कोई वली नहीं हो सकता, अभी उसकी वजाहत करूंगा। दूसरी चीज क्या है? वली के अंदर तकवा होना चाहिए। इसलिए कि तकवा क्या है? इबादत के काम करना और गुनाह के काम से परहेज करना। तीसरी बात यह है कि अल्लाह ने जो इबादतें हमारे और आपके ऊपर मुसल्लत कर दी, मुतय्यन कर दी हमारे और आपके लिए, उनका खुसूसी एहतमाम करना, और बिलअखस फराइद के साथ साथ नवाफिल का खुसूसी एहतमाम करने वाला। और चौथी चीज ये है वली की एक निशानी कि वो अल्लाह ही के लिए जिससे चाहता है वो मोहब्बत करता है, और अल्लाह ही के लिए जिससे चाहता है वो दुश्मनी करता है। और पांचवी चीज, दुनिया से बेरगबत है वो और आखिरत क्या तालिब है। दुनिया की तरफ उसकी तवज्जो कम है और आखिरत तरफ उसकी तवज्जो ज्यादा है। साथियों, कुरान और हदीस पर और उलमा के अकवाल, हनफी, मालिकी, शाफई, हम्बली, इनके अकवाल पर नजर करके बुनियादी खसूसियत या बुनियादी अलामात जो वली की है वो ये है। अब इनमें से हर एक की मैं थोड़ी सी वजाहत करूंगा और उसकी दलील कुरान और हदीस से आपके सामने रखूंगा।
پہلی چیز جہاں تک ہم نے کہا کہ ولی، ولی کے لیے اولی شرط کیا ہے؟ ایمان ہے، بلکہ ولایت کے قصر اور محل میں داخل ہونے کے لیے دروازہ کیا ہے؟ ایمان ہے۔ جس طریقے سے اسلام میں داخل ہونے کے لیے سب سے پہلے کیا ہے؟ لا الہ الا رسول اللہ کا اقرار کرنا ہے، بغیر اس کے کوئی آدمی مسلمان، اسی طریقے سے ولی ہونے کے لیے سب سے پہلی چیز کیا ہے؟ ایمان ہے۔ جو مومن نہیں ہے اور ایمان کی تمام صفات کے ساتھ، ایمان کس کو کہتے ہیں قاری صاحب؟ کتنے ارکان ایمان کے ہیں؟ جی چھ، اللہ پر ایمان، اللہ کے فرشتوں پر ایمان، اللہ کی کتابوں پر ایمان، اللہ کے رسولوں پر ایمان، آخرت کے دن پر ایمان، اور اچھی اور بری تقدیر پر ایمان۔ تو ولی کے لیے پہلی شرط قرآن مجید میں یہ رکھی گئی ہے کہ وہ کیا ہوتا ہے؟ مومن ہوتا ہے۔ وہ کافر، ہندو، نصرانی، یہودی، بت پرست نہیں ہوتا، غیر اللہ کی پوجا کرنے والا نہیں، وہ کیا ہوتا ہے؟ مومن ہوتا ہے۔ چنانچہ سب سے مشہور آیت، سب سے مشہور آیت جو ولیوں سے متعلق پیش کی جاتی ہے اور عام طور پر، بلکہ آپ لوگ اس کو یاد رکھے ہوں گے، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، ہے نا؟ یہ سب سے مشہور آیت ہے، سن لو اچھی طریقے سے، سمجھ لو، ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون، یقیناً بلا شبہ اللہ تعالی کے ولیوں پر نہ کوئی خوف ہوگا اور نہ وہ غمگین ہوں گے، الذین آمنوا وکانوا یتقون۔ اس کے بعد الف اور نون آیت کیا ہے؟ الذین آمنوا وکانوا یتقون، وہ لوگ جو ایمان لے آئے اور اللہ تبارک تعالیٰ سے ڈرتے رہے۔ گویا پہلا مرحلہ، پہلی علامت ولی کے لیے کیا چیز ساتھ ہو؟ ایمان ہونا چاہیے، اور ایمان کہ اس کی تمام شکلوں کے ساتھ، جیسے قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرمایا نا، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون کل آمن باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر، وملائکتہ وکتبہ ورسلہ لا نفرق بین احد من رسلہ، کل آمن باللہ، ہر ایمان لے آئے کس کے اوپر؟ اللہ پر، اللہ کے فرشتوں، جیسے رسول کا ایمان ہے ویسے مومنین بھی اس کے اوپر ایمان لے آ رہے ہیں۔ آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، یعنی جس طریقے سے رسول لے کر کے آ رہا اور مطالبہ ہے کہ وہ ایمان رکھے، ایسے ہی تمام مومنین کو بھی اس کے اوپر ایمان رکھنا چاہیے۔ یہ چیز قرآن مجید میں ایک جگہ نہیں، دو جگہ نہیں، متعدد جگہ بیان ہوئی، لہذا ضروری یہ ہے کہ ولی ہم اس کو مانیں گے جو اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لاتا، اللہ کی الوہیت پر بھی اس کا ایمان ہو، اللہ کی ربوبیت پر بھی ایمان ہو، اللہ کے اسماء و صفات پر بھی ایمان ہے نا۔ اللہ پر ایمان لانے میں بتایا تھا چار چیزیں داخل ہیں، اللہ کے وجود پر ایمان، اللہ کی ربوبیت پر ایمان، اللہ کی الوہیت پر ایمان، اللہ تعالیٰ کے اسماء اور صفات پر ایمان۔ اگر کسی کا ایمان اللہ تبارک و تعالی پر نہیں ہے ان تمام شکلوں کے ساتھ، تو اسے اللہ تعالیٰ کا ولی نہیں کہا جائے، اسے اللہ کا ولی ہم نہیں کہیں۔ یہ ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی دعا قبول کرتا ہے اور ہر قسم کی عبادت کے لائق کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ اللہ کی ربوبیت میں یہ بھی داخل ہے کہ وہی اکیلا حاکم ہے، الا له الخلق والامر لا تبدیل لکلمات اللہ، اس دنیا میں، دنیا کے اندر پیدا کس نے کیا ہے؟ اللہ نے، اور دنیا کا نظام کون چلا رہا ہے؟ اللہ تعالی، اس میں کسی کو کوئی حصہ حاصل نہیں ہے، ذرہ برابر اللہ نے کسی کو کوئی حصہ دیا نہیں۔ یہ اس پر ایمان ہونا چاہیے۔ اسی طریقے سے یہ بھی ہونا چاہیے کہ ہر جگہ فیصلہ کیا ہوگا؟ اللہ،
اور اللہ کے فیصلے پر کسی کو حرف رکھنے کی اجازت نہیں ہے. الا اللہ یحکم لا معقب لحکمہ, اللہ تعالی فیصلہ کرتا ہے, اس کی فیصلے کو کوئی بدل نہیں سکتا. ان تمام چیزوں پر ضروری ہے ایمان ہونا چاہیے, اور یہ ایمان ہونا چاہیے کہ اللہ تعالی ہی کی ذات ہے کہ وہ جو چاہتا ہے سو کرتا ہے. یفعل اللہ ما یشاء, اللہ تعالی جس کی دعا چاہتا ہے قبول کرتا ہے, جس کی دعا چاہتا ہے قبول نہیں کرتا. اللہ کی مرضی میں ذرہ برابر کسی کو شرکت حاصل نہیں ہے. مثال کے طور پر حضرت ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے ولی ہیں کہ نہیں ہیں؟ اس لیے علماء کہتے ہیں کہ ولایت کے مقام ہے, سب سے اونچے مقام پر کون فائز ہے؟ اللہ تعالیٰ کے انبیاء ہے نا. اگر اللہ تعالیٰ کے نبی ولی نہیں ہوئے تو کون سے ولی ہوئے؟ اس کے بعد صحابہ کرام, پھر اس کے بعد جو آدمی ایمان اور تقویٰ میں جتنا آگے ہے اتنا ہی بڑا ولی ہے. یہ میں اپنی طرف سے بات نہیں کر رہا ہوں, یہ تمام اہل سنت و جماعت کے عقیدے کی بات میں کر رہا ہوں, ان کی کتابوں. تو اللہ تعالیٰ جو چاہتا ہے کرتا ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بڑی خواہش رہی, چاہت رہی کہ باپ مسلمان ہو جائے, لیکن اللہ نے نہیں چاہا. مسلمان ہوا جی, باپ مسلمان ہوا. آیا ابراہیم چاہت تھی چاہت نہیں تھی؟ اسی لیے ایمان لانے میں اللہ تعالیٰ پر یہ ضروری ہے کہ اللہ کی مشیت میں کسی کو ذرہ برابر کوئی حصہ حاصل نہیں ہے, کوئی حصہ حاصل نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بڑی خواہش رہی کہ آپ کے چچا مسلمان ہو جائے, آخری عمر تک کب آپ سرہنے, روح قبض ہو رہی ہے, سرہنے آپ کہہ رہے ہیں چچا جان آپ, میں آپ نے کان میں صرف سن لوں کہ آپ لا الہ الا اللہ کہہ رہے ہیں, میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے آپ کے لیے جھگڑا لوں گا, بحث مباحثہ کر لوں گا, لیکن اللہ کی مشیت نہیں تھی, اللہ کی مشیت نہیں تھی. ابو طالب مسلمان ہوئے؟ تو ساتھیوں کہنے کا مطلب کہ اسی طریقے سے رسولوں پر بھی ایمان لانا ایمان کا حصہ ہے کہ نہیں حصہ, ایمان کا ایک رسولوں پر ایمان ہے کہ نہیں ایمان ہے. رسولوں پر ایمان لانے کا معنی کیا ہے؟ رسولوں پر ایمان لانے کا معنی یہ ہے کہ اللہ اور اس کے بندوں کے درمیان رسولوں کو واسطہ اور وسیلہ تسلیم کیا جائے, ہے نا. کس چیز کا؟ اللہ کا حکم آنے کا, اللہ کا حکم بیان کرنے کا. حلال کیا چیز ہے, حرام کیا چیز ہے, واجب کیا ہے, سنت کیا ہے, کون بتائے گا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی کی طرف سے لے کر کے آئیں گے. اب اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ ہاں بھائی ہم عبادت کرنے میں رسول اللہ کے محتاج نہیں ہیں, وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ مومن نہیں ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے واضح طور بیان فرما دیا ہے کہ والذی نفس محمد بیدی, اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی جان ہے, اس امت کا کوئی بھی شخص یہودی ہو یا نصرانی ہو, اگر وہ میرے بارے میں سن لیتا ہے اور مجھ پر ایمان نہیں لے آتا, اور ابن مندہ کی روایت ہے کہ جو تعلیم لے کر کے میں آ رہا ہوں اس کو نہیں مانتا ہے, تو وہ کہاں ہوگا؟ جہنم میں جائے گا, وہ جہنم میں جائے گا. اللہ کے رسول بیان, اللہ تعالیٰ بیان کرتا ہے قل یا ایھا الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا, آپ کہہ دیجئے کہ اے لوگوں میں تم تمام لوگوں کی طرف اللہ کا رسول. حتیٰ کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو صرف انسانوں نہیں بلکہ جنوں کی طرف بھی رسول بنا کر کے, جیسے آپ انسانوں کے ویسے آپ جنوں کے بھی رسول تھے. اسی طریقے سے ساتھیوں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان کا تقاضا یہ ہے کہ دین کی تمام باتوں کو مان لیا جائے. یا ایھا الذین آمنوا ادخلوا فی السلم کافہ, اے لوگوں جو ایمان لے آئے ہو اسلام میں پورے پورے داخل ہو جاؤ. یہ نہیں کہ کچھ لوگوں کا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ظاہری باتوں پر ایمان لانا تھا اور کچھ لوگوں کے لیے نہیں تھا.
और मुश्किल यह है साथियों कि हमारे यहाँ इस किस्म के किस्से गढ़ करके बयान किए गए हैं जिसने कुरान और हदीस से हमारे तसव्वुर को हटा दिया। तो कहने का मतलब कि बगैर तफसील में जाए हुए यह होना चाहिए कि वली वो होगा जो मोमिन होगा और ईमान की तमाम शाखों पर उसका यकीन होगा। अल्लाह पर ईमान, अल्लाह के फरिश्तों पर ईमान, अल्लाह के रसूलों पर ईमान, अल्लाह की किताबों पर ईमान और आखिर तक। तीसरी चीज, वली के लिए क्या होना चाहिए? मुत्तकी और परहेजगार होना चाहिए। जैसा उसी आयत में अल्लाह ताला ने क्या बयान फरमाया है वली की सिफात, अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, जो ईमान ले और अल्लाह ताला से डर। तकवा है क्या चीज़? तकवा किसको कहते हैं? तकवा बना है वाव काफ और या से। इसके माने क्या होता है? वका बचाना, यानी इंसान इबादत का काम करके बुरे काम से रुक करके गोया अपने आप को जहन्नम की आग से बचा रहा है। यही चीज तकवा है कि इंसान इबादत का काम करे, अल्लाह ने जो हुक्म दिया है उसको माने और जिस चीज से रोका है उससे, यही तकवा है। तो गोया सिर्फ इबादत करना दाखिल नहीं है, क्या है उसमें? बुराई से रुकना भी दाखिल है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्नद अहमद वगैरह में रवायत है कि एक बार हज़रत मुआद इब्ने जबल को, इसलिए बता रहा हूँ कि वली के लिए मुत्तकी होना ज़रूरी है, मुत्तकी होना ज़रूरी है। अगर कोई मुत्तकी नहीं है तो वो वली नहीं है। यानी मिसाल के तौर पर कोई नमाज नहीं पढ़ता तो वली हो जाएगा? नहीं। औरतों के साथ, गैर महरम औरतों के साथ उठता है और बैठता है, वो अल्लाह का वली हो जाए? गालियां देता है, अल्लाह का वली हो जाए? गंदगी में बैठा हुआ है, उसे तहारत का लिहाज नहीं है, अल्लाह का वली हो जाए? नहीं। क्यों? इसलिए कि अल्लाह ताला अल्लज़ीन आमनू व कानू यत्तकून, जो ईमान ले और अल्लाह ताला से डरते रहे। देख लीजिए कोई भी किताब के अंदर तकवा का माना क्या है। तकवा का माना यह है कि अल्लाह ताला के अहकाम पर अमल करके और अल्लाह जिससे मना किया उससे रुक करके अपने आप को अल्लाह के अजाब से, जहन्नम से बचा लिया जाए, यही तकवा है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआद इब्ने जबल को यमन की तरफ भेजा। हज़रत मुआद इब्ने जबल अल्लाह के वलियों में से एक वली, उनका यह मकाम जरा देखें कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप सवारी पर बैठे हैं हज़रत मुआद इब्ने जबल और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदल चल रहे हैं, ये मकाम, रुख्सत करने जा रहे हैं, वसीयतें कर रहे हैं। जब आखिर तक पहुंचे जहां से आपको वापस आना था, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा तरफ रुख किया और कहा कि या मुआद इन्नक असा अल्ला तल्कानी बाद आमी हादा और लअल्लक तमर बिकबरी हादा व मस्जिदी हादा। ए मुआद, शायद इस साल के बाद हमारी तुम्हारी मुलाकात ना हो सके, ये होगा कि तुम्हारा गुजर मेरी मस्जिद से होगा और तुम्हारा गुजर मेरी कब्र के पास से होगा। हदीस शरीफ में है कि ये सुन करके बका मुआद जशअन लफिराक रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। हजरत मुआद इब्ने जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुदाई में आवाज से रोने लगी। क्यों? इसलिए कि अब ऐसा महसूस हो रहा था कि अल्लाह के रसूल से आखिरी मुलाकात है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया कि ए मुआद, कोई परेशान होने की जरूरत नहीं है, इन औला الناس بالمتقون, सबसे करीब कयामत के दिन मेरे वो लोग होंगे जो मुत्तकी होंगे, मन कानू वही फुकानू, चाहे जहां के रहने वाले हों और चाहे जो लोग जिस खानदान के हो। तो गोया विलायत के लिए क्या है? मुत्तकी होना है। सुना अबू दाऊद में हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने अमर की एक रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बार फितनों का जिक्र, बड़ी लंबी हदीस है, फितनों का जिक्र फरमाया, मुतअद्दिद किस्म के फितनों का, और एक जगह उसमें फरमाया कि एक फितना होगा जो हमारे खानदान के एक शख्स से जाहिर होगा। यानी उस फितने का सबब क्या होगा? मेरे खानदान का एक आदमी होगा। सुन अबू दाऊद किताबुल फितन के अंदर पहली हदीस है, पहले बाप की हदीस है ये।
آپ نے فرمایا وہ تو سمجھتا ہوگا کہ میرے خاندان کا ہے لیکن میرے خاندان کا وہ نہیں ہے. کیوں؟ وہ سمجھتا ہوگا کہ میرا ولی ہے, میرا دوست ہے, لیکن وہ ولی نہیں, میرا دوست نہیں ہے. اِنَّ أَوْلِيَاءِ الْمُتَّقُونَ, میرے ولی کون سے لوگ ہیں؟ جو متقی اور پرہیزگار ہیں. تو ساتھیوں, ولیوں کی دوسری صفت یہ بیان کی گئی ہے جو کیا ہے؟ متقی. اور متقی ہوگا کون؟ یہ بھی قرآن مجید میں اللہ تو کھول کر کے بیان کیا ہے. دور نہ جائیے, سورہ بقرہ اٹھائیے آپ, دوسرا پارا, یہاں جا کر ہر آدمی اردو پڑھنا جانتا ہوگا. یہاں سے سورہ بقرہ دوسرا پارا اٹھائے, دوسرے پارے کا ربع جہاں سے شروع ہوتا ہے, قرآن سب کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ لیس البر, لیس البر ان تولوا وجوہکم قبل المشرق والمغرب ولکن البر من آمن باللہ والیوم الآخر والملائکہ والکتاب والنبیین وآت المال علی حبہ ذوی القربى والیتامى والمساکین وابن السبیل والسائلین وفی الرقاب وأقام الصلاة وآت الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. نیکی یہ نہیں ہے کہ کوئی مشرق کی طرف یا مغرب کی طرف رخ کر لے. اصل نیکی کیا ہے؟ اللہ پر ایمان لے آئے, آخرت کے دن پر ایمان لے آئے, فرشتوں پر ایمان لے آئے, کتاب پر ایمان لے آئے, نبیوں پر ایمان لے آئے. ذرا دیکھیں, نبیوں پر ایمان لے آئے اور خواہش کے باوجود, لالچ کے باوجود, ضرورت کے باوجود اپنا مال رشتہ داروں پر خرچ کرے, یتیموں پر خرچ کرے, مسکینوں پر خرچ کرے, مسافروں کو دے اور مانگنے والوں کو دے, وہ پھر رقاب اور گردن آزاد کرنے میں خرچ کرے. یہ ساری واجبات نہیں ہیں. وَأَقَامَ الصَّلَاةَ, نماز کو پڑھے, وآت الزکاۃ, زکات کو دے, والموفون بعہدہم, اور وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ یا بندوں کے ساتھ جو عہد کیا گیا اسے پورا کرتے, اذا عہدوا, والصابرین فی البأساء والضراء وحین البأس, اور صبر سے کام لینے والے ہیں پریشانیوں میں, مصیبتوں میں, اور جنگ کا میدان آتا پھر بھی وہاں پر بھی صبر سے کام لیتے ہیں. اولئک الذین صدقوا, یہی لوگ ہیں جنہوں نے سچ کہا, واولئک هم المتقون, یہی لوگ متقی. تو گویا تقویٰ کے لیے کیا ضروری ہے ساتھیوں کہ یہ ساری چیزیں انسان کے اندر پائے جائیں. اور بھی سورہ آل عمران میں اس کا ذکر ہے, میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. لہذا جو متقی نہیں ہوگا وہ اللہ کے کا ولی کبھی بھی, جو نماز چھوڑتا ہو, جھوٹ بولتا ہو, گانا باجا سنتا ہو, ناچتا گاتا ہو, گالی بکتا ہو, عورتوں کے ساتھ خلوت اختیار کرتا ہو, ستر و لباس کا اہتمام نہ کرتا ہو, طہارت و صفائی کا اہتمام نہ کرتا ہو, مجنون اور پاگل ہو, مجذوب بنا ہو, اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا. کیوں؟ اللہ کے ولی کے لیے قرآن مجید کی شرط, پہلی دو شرطیں کیا ہیں؟ کہ وہ مومن ہونا چاہیے اور متقی ہونا چاہیے. چلیے تیسری شرط کیا ہے ولی کے لیے؟ جو ولی ہو, اطاعت الہی خصوصاً نوافل کا خصوصی اہتمام کرتا ہوں. ساتھیو, صحیح بخاری شریف کے اندر ہے, اور جو ولیوں سے متعلق سب سے بہترین حدیث کہی گئی ہے علماء نے کہا ہے صحیح بخاری شریف میں, جس کا صرف ابتدا کا ایک لفظ ہم نے آپ کے سامنے رکھا تھا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, یعنی حدیث قدسی ہے, کہ جو میرے ولی سے دشمنی کرتا ہے اس کا میرے ساتھ اعلان جنگ ہے. اس کے بعد اللہ تعالیٰ کیا بیان فرمایا کہ بندہ سب سے بہترین کام جس کے ذریعے میرا قرب حاصل کر سکتا ہے, سب سے بہترین کام جس کے ذریعے میرا قرب حاصل کرے گا وہ کام کون سا ہے؟ کون سا کام ہے؟ وہ کام ہے جو ہم نے اس کے اوپر فرض کیا ہے. صرف نماز ہی نہیں, ہر چیز جو اس کے اوپر فرض ہے, نماز ہے, روزہ ہے, حج ہے, زکات ہے, یہ تو ظاہری فرائض ہیں. اسی طریقے سے باطنی فرائض جو ہیں, محبت ہے, خوف ہے, توکل ہے, رجا ہے, یہ سارے باطنی فرائض جو ہیں. اور ایک بات ہمیں نہیں بھولنی چاہیے کہ اللہ نے ہمیں جو چیزیں فرض کی ہیں, ایک فرض ایسا ہے جس کے اوپر عمل کرنا ہے, ایک فرض ایسا ہے جسے چھوڑ دینا ہے. بات صحیح کہ نہیں صحیح؟ جھوٹ بولنا, جھوٹ کا چھوڑنا ہمارے اوپر فرض ہے, زنا کا ترک کرنا ہمارے اوپر فرض ہے, سود کا چھوڑ دینا ہمارے اوپر فرض ہے, دھوکا
دینے سے پرہیز کرنا ہمارے اوپر فرض ہے. تو دو چیزیں فرائض ہمارے اوپر ہیں، ایک جن چیز کا ہمیں حکم دیا اس کے اوپر عمل کیا جائے، اور دوسری جس چیز کو ہمیں منع کیا اس سے رک جائے جائے. ایک چیز. دوسری چیز، ہمارے اوپر کچھ فرائض ظاہر ہیں اور کچھ فرائض باطن. ہمارے اوپر ظاہری فرائض وہی جسے ہم ارکان اسلام کہتے ہیں، جسے ہم ارکان، کتنے ہیں ارکان اسلام جی، کتنے ہیں بولے نسیم؟ پانچ ہے نا، یاد ہے نا، یاد ہے کہ بھول جائیں گے؟ یاد ہے ماشاء اللہ. نسیم صاحب کو نہیں یاد ہوگا تو ہم کو یاد ہوگا، ماشاء اللہ، پڑھے لکھے آدمی ہیں ماشاء اللہ. وہ پانچ ہیں. پہلی چیز کیا ہے؟ شہادتیں. دوسری نماز، روزہ، حج اور زکات. یہ پانچ چیزیں اسلام کے فرائض ظاہرہ ہیں. لہذا پہلی چیز یہ ہے کہ شہادتیں، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کا اقرار کرتا. اگر کوئی لا الہ الا اللہ کو مانتا ہی نہیں اور مسلم مانتا ہی تو اللہ کا ولی ہوگا؟ نہیں ہوگا. صحیح بخاری شریف میں اللہ کے رسول کا فرمان ہے، امرت ان اقاتل الناس، مجھے قتال کرنے کا حکم دیا گیا ہے. لڑائی کرنے کا کن سے؟ یہاں تک کہ لوگ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے اقرار کرنے لگے، نماز پڑھیں اور زکات دینا شروع کر دیں، ہے کہ نہیں؟ تو یہ چیزیں کیا ہیں؟ فرائض، ہے کہ نہیں؟ اسی لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک فرائض میں سب سے زیادہ کس کو اہمیت حاصل تھی؟ نماز. نماز ایک ایسا فریضہ ہے جس کے چھوڑنے کو اللہ کے رسول نے کیا قرار دیا ہے. ابھی قاری صاحب نے بھی سوال کیا تھا کہ نماز نہ چھوڑنے، نماز چھوڑنے والے کا گناہ کیا ہے؟ ساتھیو، اصل میں یہ سوال ہونا چاہیے کہ آیا نماز چھوڑنے والا مسلمان ہے بھی کہ نہیں ہے، یہ سوال ہونا چاہیے. اور اگر مسلمان نہیں ہے تو کافروں کے لیے اللہ نے کیا عذاب تیار کیا، وہ آپ لوگ ہر طریقے سے جانتے ہیں. میں اپنی طرف نہیں کہتا، ایک بار میں شمار کرنے لگا، مجھے 10 یا 11 صحابہ کرام کی روایتیں ایسی ملی ہیں، حدیثیں، جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ہے وضاحت کے ساتھ کہ جو نماز کو چھوڑ دیتا ہے وہ کافر ہو جائے. یہ میرا فتویٰ نہیں، نعوذ باللہ من ذلک. کچھ لوگ ناراض جاتے ہیں کہ ہمارے اوپر تو مولوی صاحب فتویٰ لگاتے ہیں. یہ کون ہے جو فتویٰ لگائے گا؟ فتویٰ لگانے کا کس کو حق حاصل ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جو مدینہ میں بیٹھا، مدینہ منورہ میں آرام فرما، فتویٰ کون لگائے گا؟ ہم لگائیں گے یا آپ لگائیں گے؟ صحیح مسلم شریف کی اگر یہ روایت نہ ہو، حضرت جابر بن عبداللہ کی، کہ ہمارے درمیان اور شرک اور کفر کے درمیان فرق کرنے والی چیز کیا ہے؟ نماز ہے. جس نے چھوڑ دیا اس نے کفر کیا، وہ کافر ہو. تو لہذا ضروری یہ ہے کہ ایک ولی کے لیے کہ وہ پنج وقتہ نماز کا پابند ہونا چاہیے. اگر اس میں کوئی کوتا ہے، نماز نہیں پڑھتا، گھر میں بیٹھا رہتا ہے اپنے کمرے میں. لوگ کہتے ہیں کہ اللہ کے ولی کہاں نماز پڑھتے ہیں، کھانے کا وہاں کیا؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تمام ولیوں کے سردار، تمام مخلوقات کے سردار. آپ کی نماز تو کہاں ہوتی تھی؟ مدینہ منورہ مسجد میں ہوتی تھی. اور ان لوگوں کی نماز کہاں ہوتی ہے ساتھیوں؟ واللہ حاشا للہ، کسی پر، اللہ گواہ ہے، کسی پر طنز کرنا ہے، کسی پر اعتراض کرنا مقصد نہیں ہے. حقیقت کا اظہار ہے کہ قرآن حدیث کی روح سے ولی کون ہے. اگر پانچ وقت نماز کا پابند مسجد میں نہیں ہے وہ، تو وہ اللہ کا ولی نہیں ہوگا. قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے شیطان کے ولیوں کا بھی ذکر کیا ہے، اللہ کا ولی نہیں ہے. اسی طریقے سے روزہ اور آگے چلے. اسی طریقے سے ساتھیوں، ہم نے کہا جو باتیں باطنیہ ہیں، اخلاص ہونا چاہیے اس کے اندر. جو کام کرے کس کے لیے کرے؟ اللہ کے لیے. اللہ کی معرفت اسے حاصل ہونی چاہیے. اور جانتے ہیں کہ اللہ کی معرفت جس کو جس قدر حاصل ہوگی، وہ اسی قدر عبادت میں اپنا دل زیادہ لگائے گا، ہے کہ نہیں؟ بھلا بتائیے، انسانوں کو اللہ کی معرفت زیادہ حاصل ہے کہ فرشتوں کو؟ کس کو زیادہ حاصل ہے جی؟ فرشتہ امانت کس کو حاصل ہے؟ بولے بھائی. ارے بھائی، فرشتوں کو زیادہ حاصل ہے نا، اس لیے کہ فرشتوں نے تو اللہ کا دیدار، اور
جن سے انسان کہہ رہا ہوں وہ بعض انسان ایسے ہو جیسے اللہ کا ان کو الگ مسئلہ ہے وہ، لیکن جن سے انسان میں اور جن سے فرشت ملائکہ میں، ملائکہ کو اللہ تعالیٰ کی معرفت زیادہ حاصل ہے، اسی لیے فرشتے اللہ تعالیٰ سے اتنا ہی زیادہ ڈرتے ہیں، اللہ زیادہ ڈرتے ہیں. آپ نے معراج کا بیان بھی سنا ہوگا نا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ میرا گزر حضرت جبرائیل سے ہوا، تو حقیقت میں دیکھا کہ اللہ کے خوف سے ان کی ہڈیوں پر صرف چمڑی رہ گئی تھی سوکھ کر کے، اور آپ نے حضرت جبرائیل سے سوال کیا کہ اے جبرائیل، جس فرشتے کے پاس سے میرا گزر ہوا ہے اس نے مجھے مرحبا کہا اور مجھے دیکھ کر کے مسکرا دیا ہے، لیکن ایک فرشتہ ہے جس نے مجھے مرحبا کہا، میرے سلام کا جواب دیا، لیکن وہ مسکرایا نہیں ہے، وجہ کیا ہے؟ وہ کون سے فرشتے ہیں؟ جی مالک خازم النار، جہنم کا جو حضرت ابن فرمایا جس دن سے اللہ تعالیٰ نے جہنم کو پیدا فرمایا ہے اس دن سے ان کے ہاتھوں ہوٹھوں پر ہنسی جہنم کے خوف سے نہیں آئی. ساتھیو اللہ کی معرفت، اللہ کی معرفت جس کو جس قدر زیادہ حاصل ہوگی وہ اللہ تعالیٰ سے اتنا ہی خوف کھائے گا اور اتنی امید رکھے گا، اتنا ہی خوف کھائے گا اور اتنی ہی امید رکھے گا. تو یہ بھی عبادت ہے دل کی کہ اللہ کی معرفت حاصل کی جائے، اللہ تعالیٰ سے محبت، اللہ کا خوف ہونا چاہیے. جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا نہ ہو وہ اللہ کا ولی نہیں ہو سکتا، جس کا اللہ پر بھروسہ نہ ہو، اللہ کے بارے میں حسن ظن نہ ہو، صبر نہ کرتا ہو، یہ سارے کیا ہیں؟ باطنی عبادت، جس کے اوپر ایمان لانا ہے. خیر آگے بڑھتے ہیں. اسی طریقے سے باطنی عبادات میں ایک چیز اور ذکر کرتا چلوں، یہ بھی ہے کہ دل کی صفائی ضروری ہے. حسد سے، کینہ سے، بغض سے، نفرت سے انسان کا دل صاف ہونا. اگر کسی کے دل صاف نہیں ہے تو اللہ تعالیٰ کا ولی نہیں ہے، اللہ کی مخلوق سے دشمنی رکھتا ہے. اور ہم میں سے ہر شخص مطالبہ ہے ساتھیو، اللہ کا ولی بننا کوئی مشکل کام نہیں ہے، کوئی مشکل کام نہیں ہے. ولی کوئی ایسی مخلوق نہیں ہے جو دنیا میں نہ پائی جائے، یا اس کا کپڑا کچھ اور ہوتا ہے، اس کا لباس کچھ اور ہوتا ہے، اس کا خاندان کچھ اور ہوتا ہے، نہیں. ایک مزدوری کرنے والا انسان بھی اللہ تعالیٰ کا ولی ہو سکتا ہے، ایک ہل چلانے والا انسان بھی اللہ تعالیٰ کا ولی ہو سکتا ہے، ایک بوجھ ڈھونے والا انسان بھی اللہ تعالیٰ کا ولی ہو سکتا ہے، اور خانہ کعبہ میں رہنے والا بھی انسان اللہ تعالیٰ کا ولی نہیں ہو سکتا. آخر ابو جہل اللہ وہیں پر تو تھے کہ نہیں، کہیں دوسری جگہ تھے؟ جی تیرا وہیں پر. تو کہنے کا مطلب کہ اللہ کا ولی آپ بننا چاہیں آپ بن سکتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے بڑی وضاحت کے ساتھ بیان فرما دیا ہے. اسی لیے امت مسلمہ کے جو لوگ ہیں انہیں تین حصوں میں بانٹا ہے اللہ تبارک و تعالی نے، تین حصوں میں بانٹا ہے. وہ کون سے ہیں؟ ایک وہ لوگ ہیں جو اپنے اوپر ظلم کرنے والے، ایک وہ لوگ ہیں جو فرائض کا خصوصی اہتمام کرنے والے ہیں، البتہ نوافل میں ان سے کوتاہی ہوتی ہے. تیسرے وہ ہیں جو فرائض کے ساتھ ساتھ نوافل کا بھی اہتمام کرنے والے ہیں. یہ تین گروپ ہیں. پہلا گروپ تو اللہ کا ولی نہیں ہے، البتہ دونوں یہ گروپ اللہ تعالیٰ کے ولی ہیں. تو ہر مومن جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے، اللہ کا خوف رکھتا ہے، حتی الامکان عبادت کرتا ہے، وہ اللہ تعالیٰ کا ولی ہے. اللہ ولی الذین آمنوا، اللہ ولی ہے ان لوگوں کا جو ایمان لے آئے ہیں. جی اچھا، وہ آیت، وہ آیت سورہ فاطر کے اندر ہے نا قاری صاحب، ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا، سورہ فاطر میں ثم اورثنا الکتاب الذین اصطفینا من عبادنا فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ وَمِنْهُمْ مُقْتَصِدْ وَمِنْهُمْ سَابِقٌ بِالْخَيْرَاتِ بِإِذْنِ اللَّهِ. پھر ہم نے اس کتاب کا یعنی قرآن مجید کا وارث اپنے ان بندوں کو بنایا
जिनका हमने इस किताब के लिए इंतखाब कर लिया है। साथियों, आप मामूली आदमी नहीं हैं, अल्लाह ने खुसूसी तौर पर आपको इस किताब के लिए चुना है। अपने मकाम को पहचानिए और काफिरों फासिकों की मुशाबहत करने, उनके जैसा अमल करने से परहेज कीजिए आप। कि अल्लाह ने आपको क्या मकाम दिया है, कि अल्लाह ने आपको इस किताब के लिए, कुरान मजीद के लिए, इसको पढ़ने के लिए, इसको सीखने के लिए, इस पर अमल करने के लिए आपका इंतखाब कर लिया है। ثُمَّ أَوْرَثْنَا الْكِتَابَ الَّذِينَ اصْطَفَيْنَا مِنْ عِبَادِنَا, हमने इन यहूद और नसारा के बाद इस किताब का वारिस बनने के लिए अपने इन बंदों को हमने चुन लिया है, हमने इनका इंतखाब कर लिया है। इसमें तीन किस्म के लोग हैं। فَمِنْهُمْ ظَالِمٌ لِنَفْسِهِ, वो लोग हैं जो अपने ऊपर जुल्म करने वाले, यानी कौन, जो फरायद भी कोताही करते हैं, हराम चीजों का भी इर्तिकाब करते हैं और तौबा नहीं करते। फरायद में कोताही करते हैं, हराम चीजों का भी इर्तिकाब करते हैं और इनसे तौबा नहीं करते। दूसरे कौन से लोग हैं, फरायद में उनसे कोई कोताही नहीं होती, खा जाहिरी फरायद है या बातिनी फरायद है, खा वो फरायद है जिन पर अमल करना है या वो फरायद है जिनको छोड़ देना है। गौर करेंगे आप, फरायद में कोई कोताही नहीं होती, खा वो फरायद जिन पर अमल करना है या वो फरायद जिनको छोड़ देना है, यानी वो तमाम फरायद को अदा करते हैं और गुनाह नहीं करते। अलबत्ता नवाफिल वगैरह में उनसे कोताही होती है, तहज्जुद की नमाज नहीं पढ़ी जाती, चाश्त की नमाज वो नहीं पढ़ पाते, उनसे कोताही हो जाती, लेकिन फिर भी क्या है, अल्लाह के वली है। क्यों? इसलिए कि ईमान ले आए हैं और अल्लाह ताला से डर रहे हैं, ईमान ले आए और अल्लाह ताला से डर रहे हैं। अलबत्ता इनसे एक और ऊंचा मकाम वलियों का है, वो मिनहुम साबिकुम बिल खैरात, वो हैं जो खैरात से सबकत ले जाने वाले हैं, यानी वो फरायद का मुकम्मल एहतमाम करते हैं और मुहर्रमात से परहेज करते हैं और नवाफिल का भी खुसूसी एहतमाम करते हैं, जैसा कि अल्लाह तबारक व ताला ने उनसे किया है। रात तहज्जुद की नमाज भी पढ़ते हैं, और जिनके अंदर ये तीनों नहीं पाई जाएं वो उम्मते मुस्लिमा से नहीं है, उम्मते मुस्लिमा से वो नहीं है, लिहाजा अल्लाह का वली भी नहीं हो सकता है। तो अर्ज करने का मकसद जरूरी है साथियों कि हम और आप क्या है, अपने दिल की भी इसलाह करें, यह भी हमारे और आपके फराइज में दाखिल है। और दिल की इसलाह नहीं हुई या जिसकी ना हो, मिसाल के तौर पर वो दिल कीना रखता है अपने दिल के अंदर, नफरत करता है, अल्लाह की मस्जिद से तो उसे नफरत है लेकिन बाजार से उसे, अल्लाह के बंदों से उसे नफरत है, और जाकर के जंगल में गुजारा, वो अल्लाह का वली नहीं है। कुरान से उसे नफरत है और गाने से उसे मोहब्बत है, पाकी से तहारत से, इन्नल्लाह नज़ीफ़ुन, अल्लाह युहिब्बु अल्लाह नज़ाफ़त को पसंद करता है, इन्नल्लाह जमीलुन युहिब्बुल जमाल, अल्लाह पाक है, सही मुस्लिम शरीफ में है, और पाकी को पसंद करता है। अब कोई कूड़े के ऊपर बैठा हुआ है, हमारे भाई कारी साहब बयान करते हैं कि एक बार बॉम्बे सेंट्रल से मैं उतरा, बॉम्बे सेंट्रल बहुत, बॉम्बे में बड़ा मशहूर स्टेशन है, वहां से उतरा मैं और नीचे चला आ रहा था, तो क्या देखता हूं कि एक शख्स है नंग धड़ंग लेटा हुआ है, हमेशा चर्स पी करके मस्त रहा करता था, और एक बुरका पोश मुसलमान औरत जाकर उसका पैर दबा रही है। और हमारे भाई इस सिलसिले में बड़े दिलेर हैं, कहा कि मुझसे ना रहा खड़ा हुआ, हमने कहा नालायक ये तेरा कौन है, तेरा बाप है, तो कहती है दो एक बात मेरी सुनती रही, फिर मेरे पीछे मुड़ करके देखती है, कहती है हाँ मेरा बाप है, मेरे सब कुछ है। मेरे भाई ने कहा तेरे ऊपर लानत हो, भाग और छोड़ करके चले जाए। ऐसे लोगों को भी अल्लाह ताला का वली मानते।
कुछ हैं जिनकी जुबान पर गालियां रहा करती हैं, बल्कि जो उनके पास जाए उसे डंडा मारते हैं और फिर भी अल्लाह ताला के वली बने हुए। मुसलमानों कहां गई है हमारी समझ? वल्लाह कुरान पर ईमान ले, हदीस पर ईमान ले, वो अल्लाह के वली नहीं है। खैर, इसी तरीके से वली की एक सिफात यह है कि नवाफिल का भी एहतमाम इंसान कर रहा है कि नहीं। अल्लाह तबारक व ताला के सबसे बड़ी वली कौन है? अल्लाह के अंबिया हैं, नबी है ना, उनकी सिफात बयान करता अल्लाह ताला, वजअलनाहुम अइमतन यहदून बि अमरिना वअउहैना इलैहिम फिअल खैराति व इकामस सलाति व ईताअज़ ज़कात व कानू लना आबिदीन। वो हमारी इबादत करने वाले थे। इबादत क्या नहीं, यानी उस नवाफिल का, खा नवाफिल दिल की इबादत है या ज़ाहरी इबादत है, नमाज है, रोज़ा है, आप लोग अच्छी तरीके से जानते हैं, सदका और खैरात है, किसी भी चीज़ में कोताही करने वाले नहीं। आपने सही मुस्लिम शरीफ को हदीस सुनी होगी, तफसील में नहीं जाना चाहता है कि जिसमें अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान फरमाए, बनू इसराइल के एक शख्स कहीं गुजर रहा था, कहीं पहुँचा, देखता है कि बदली से आवाज़ आ रही कि ए बदली, फ़लाँ आदमी के खेत को जा करके सैराब करो। सुना है ना, चुनानचे बदली गई एक चटियल मैदान में, बारिश होती है और वहाँ से पानी एक नाली में बह करके एक खेत में जा रहा है। अब वो जहाँ पानी जा रहा था उसके पीछे पीछे वो शख्स हो लिया, तो क्या देखता है कि वहाँ एक शख्स है जो खेत में, ये सही मुस्लिम शरीफ की रवायत है, अपने खेत को अपने फावड़े और कुदाल से क्या है बराबर कर रहा है और पानी को लगा रहा है। मैं उसके खेत के किनारे खड़े होकर के पूछा, अल्लाह के बंदे तुम्हारा क्या नाम है? तो वही नाम बताया जो बदली से उसने सुना था, है ना। तो आखिर में हमने पूछा कि भाई तुम्हें यह मकाम क्यों हासिल हुआ है? कहा, इसलिए इस खेत से जो कुछ निकलता उसे तीन हिस्सों में मैं बांट देता हूं, तीन हिस्सों में बांट देता हूं। एक हिस्सा कहां जाता है? अपने अहलो अयाल के लिए, दूसरा हिस्सा गरीबों के लिए, और तीसरा हिस्सा किसके लिए होता है? इसी खेत में दोबारा डालने के लिए। हालांकि एक तिहाई ज़कात उसके ऊपर है, नहीं, ज़कात तो कितना होगा, दसवां हिस्सा या पांचवां हिस्सा होगा, है ना, दसवां या पांचवां हिस्सा होगा, लेकिन वो एक तिहाई अल्लाह ताला के रास्ते में खर्च करता था। तो अल्लाह के वली की निशानी है। इस रोजे का मामला है, हज का मामला है, जिक्र और अज़कार का मामला है। आज सोचें, जो आदमी अल्लाह का जिक्र करना जानता ही नहीं, हम उसे अल्लाह ताला का वली मानते हैं। अगर उससे पूछा जाए कि सुबह से शाम तक अल्लाह के रसूल पर कितनी बार दुरूद भेजा है, हालांकि कयामत के दिन अल्लाह के रसूल के कुर्ब हासिल करने का सबसे ऊंचा, सबसे बेहतर चीजों में एक चीज क्या है? आप पर कसरत से दुरूद भेजना, और आपसे मोहब्बत की बहुत अहम निशानी। लेकिन जितने भाई हमारे यहां बैठे हुए पूछेंगे सुबह से शाम तक कितने बार दुरूद भेजा, मोहब्बत का दावा तो करते हैं, अंगूठे तो चूमते हैं, पूछें कितने बार दुरूद भेजा, सौ बार भेजा हो? सोचने की बात है। अब तो पढ़ लिया जुबान हिला ली कि अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद, कि वो भी भारी पड़ रहा जुबान हिलाना, पढ़ो भाई, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम व बारिक अला मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद कमा बारकत अला इब्राहिम व अला आलि इब्राहिम इन्नक हमीद मजीद। एक तरीका बताऊं, आप कसरत से दुरूद भेजेंगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक तरीका बतलाऊं, वो क्या है, वो क्या तरीका है? आजकल हदीस की किताबें उर्दू में तर्जमा हो करके आई है, आप कसरत से हदीस की किताब पढ़िए, आप कसरत अल्लाह के रसूल पर दुरूद भेजेंगे, है कि नहीं। हर हदीस जब जिक्र किया, अल्लाह के रसूल ने फरमाया है ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ते जाइए, जितनी हदीसें पढ़ेंगे एक हदीस में एक से कई बार वो पढ़िए, आप देख कसरत से आप अल्लाह के रसूल पर दुरूद भेजेंगे। खैर, और चौथी चीज जो अलामत अल्लाह के वली होने की है, वो ये है कि अल्लाह ताला ही के लिए हुब और बुग्ज़, यानी उसकी मोहब्बत अल्लाह ताला के लिए हो। जिससे मोहब्बत करता है किस लिए? अल्लाह के लिए। जिससे नफरत करता है किस लिए? अल्लाह के लिए। जिसको देता है किस लिए? अल्लाह के लिए। जिससे ले लेता है किस लिए? अल्लाह ताला के लिए। और साथियों, ये बड़ा ऊंचा मकाम है और इस मकाम तक पहुंचना बड़ा मुश्किल काम है, इसलिए कि ये बड़ा ऊंचा मकाम भी रखा गया है,
اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن ایسے لوگوں کو نور کے منبر پر بیٹھائے گا. مسند احمد وغیرہ کی روایت ہے. اور وہ اس قدر خوبصورت ہوگا کہ اللہ کے فرشتے, اللہ کے نبی اور شہید لوگ بھی کہیں کہ اللہ نے ماشاءاللہ انہیں کیا اونچا مقام دیا ہے, جبکہ نبیوں کا مقام ان سے اونچا ہوگا. لیکن دیکھ کر کے وہ لوگ کون سے ہیں؟ وہ جو صرف اللہ کے لیے محبت کرنے والے ہیں. اور یہ حدیث بیان کرنے کے بعد اللہ نے اللہ رسول نے بیان فرمایا الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون. گویا کہ کیا ہے, اللہ کے ولی جنہیں یہ مقام ملے گا کہ انہوں نے محبت کیا ہے. تو کس سے؟ اس لیے نہیں کہ یہ ہمارے خاندان کا ہے, اس لیے نہیں کہ یہ ہمارے ملک کا ہے, اس لیے نہیں کہ یہ ہمارے ساتھ کام کرتا ہے, اس لیے نہیں کہ یہ ہمارے ساتھ کمرے میں رہتا اور کھاتا اور پیتا ہے. کس لیے؟ اس لیے کہ یہ اللہ کا نیک بندہ ہے, اللہ کا نیک بندہ ہے. ساتھیو, امام شوقانی نے ایک جگہ لکھا کہ میں اس حدیث پر غور کرنے لگا کہ آخر یہ اونچا مقام کیوں حاصل ہوا, تو کہا کہ میں نے سمجھا کہ یہ بڑا مشکل کام ہے, اس لیے کہ دنیا میں جتنی محبتیں ہیں اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد ضرور رہا کرتا ہے. مثال کے طور پر سب سے زیادہ انسان کے قریب اس کا باپ یا اس کے بیٹے ہوتے ہیں, ہے کہ نہیں؟ اب آپ دیکھ لیں, بیٹا جس قدر مجبور رہے گا باپ سے اتنی زیادہ محبت کرتا جائے گا, اور جس قدر اس کے پیر مضبوط ہوتے جائیں گے, اپنے پیر پر کھڑا ہوتا جائے گا, باپ کی محبت اس سے اتنا ہی زیادہ کم ہوتی جائے گی. یہاں کہ ایک وقت آتا ہے کہ اپنے بیوی بچوں اور دوستوں کے لیے اپنے باپ سے نفرت کرنا شروع, گویا کہ اللہ کے لیے محبت نہیں تھی. تو اللہ کے لیے محبت بڑی اہم چیز ہے. آپ کسی سے محبت کریں کس کے لیے؟ اللہ کے لیے. تو اللہ کے ولیوں کی ایک نشانی ہے کہ وہ کس سے محبت کرتے ہیں, اللہ. وقت ختم ہو گیا, لیکن صرف چلتے ہوئے ایک اشارہ کر دوں ولیوں سے متعلق. پہلی بات یہ ہے ساتھیو کہ قرآن اور حدیث کے روح سے ولی معصوم عن الخطا نہیں ہوتے, یعنی یہ نہیں کہ ان سے کوئی غلطی ہو ہی نہیں. یہ غلط تصور ہم نے اپنے اندر رکھ رکھا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں جو اللہ کا ولی ہوگا اسے کوئی غلطی نہیں ہوگی, یہ بات غلط ہے. اب آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں اس کی دلیل کیا ہے, پوچھ سکتے ہیں نا, اس کی دلیل کیا ہے کہ ولیوں سے غلطی ہوتی؟ جی ہاں, حضرت آدم علیہ السلام اللہ کے ولی ہیں کہ نہیں؟ جی, کہ ولیوں کا مقام نبی سے آگے. اگر کوئی یہ کہتا ہے تو اہل سنت والجماعت نہیں ہے. امام طحاوی رحمہ اللہ, امام طحاوی ہیں, حنفی ہیں اور پانچویں صدی ہجری کے ہیں. انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے اہل سنت والجماعت کے عقائد, ہے نا, کہ چند صفحات ہیں, زیادہ نہیں. ان میں ایک جگہ لکھتے ہیں کہ ہم نبیوں کا مقام ولیوں سے بہت اونچا مانتے ہیں, اور ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ دنیا کے سارے ولی مل کر کے ایک نبی کے مقام کو بھی نہیں پا سکتے. یہ ساتھیوں کس کا عقیدہ ہے؟ اہل سنت و جماعت کا ہے کہ دنیا کے سارے ولی مل کر کے ایک نبی کے مقام کو بھی نہیں پا سکتے ہیں. اگر یہ میری بات غلط ہو ساتھیو تو میری گردن کاٹ دیں آپ کو. قرآن اور حدیث کے روح سے جہاں کہیں میں اپنی گردن پیش کرنے کے لیے تیار ہوں آپ کے سامنے, پوری دنیا میں, اگر میری بات یہ غلط ہو کہ ولی جس نے اونچے مقام کو پہنچ جائے لیکن معصوم الخطا نہیں ہوتا ہے. آیا قرآن مجید میں اللہ حضرت آدم کی غلطی کا ذکر کیا کہ نہیں ذکر کیا ہے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں کیا خیال ہے آپ لوگوں؟ جی, کیا خیال ہے؟ ان پانچ نبیوں میں ہیں جنہیں اولو العزم من الرسل کہا گیا ہے. کہا جاتا ہے نبیوں میں سب سے اونچا مقام کس کا ہے؟ جی, ان میں کسی کو کوئی کلام نہیں ہے. سب سے اونچا مقام کس کا ہے؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم. اس کے بعد حضرت ابراہیم علیہ السلام کا ہے, اس کے بعد حضرت نوح کا ہے, یا حضرت موسیٰ کا ہے, اور پھر حضرت عیسیٰ کا ہے. یعنی 124,000 نبیوں میں حضرت نوح علیہ, حضرت موسیٰ علیہ السلام کا تیسرا مقام ہو, ذرا سوچیں آپ, یا چوتھا مقام ہو, کتنا اونچا مقام حاصل ہے یہ. لیکن آیا ان سے ہوئی غلطی کہ نہیں ہوئی؟ یہ میں غلط کہہ رہا ہوں؟ قرآن مجید میں ہے کہ نہیں؟
कि एक आदमी सिर्फ एक उनके खानदान लड़ा, उसे एक हाथ दो के थप्पड़ मारा कि वो मर गए। लेकिन खूबी यही है कि अपनी गलती पर इसरार नहीं है, फौरन ऐ अल्लाह ताला तू मुझे बख्श दे, मुझे गलती हो गई। सूरह अल-क़सस उठा कर देख लिया, तीसरा रुकू कर जावे ना, तीसरा रुकू या दूसरा रुकू उठा लिया फौरन, रब इन्नी ज़लमत नफ़्सी, ऐ अल्लाह हमने अपने ऊपर ज़ुल्म किया, ऐ अल्लाह तू मुझे बख्श दे। तो जो वली होता है उससे गलती होती है। भला बताइए कि वलियों में सबसे ऊंचा मकाम किसको हासिल है? मैं कुरान हदीस की रोशनी में कह रहा हूं, अपने मशहूर होने के कहते किसको हासिल है नबियों के बाद, उनमें किसको? हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु, है ना। उतना बड़ा वली दुनिया में कोई पैदा नहीं हुआ है आज तक नबियों को छोड़ करके, जो मकाम हजरत अबू बकर सिद्दीक को। साथियों इससे बड़ी चीज क्या होगी कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर मैं दुनिया में किसी को अपना खलील यानी ऐसा दोस्त कि उसकी मोहब्बत हमारे दिल में बैठ जाती किसी और की जगह ना रह जाए, अगर किसी को बनाना चाहता तो कौन होता वो? हज़रत अबू बकर। आपने बयान फरमाया सारी दुनिया के तमाम लोगों के हुकूक हमने अदा कर दिए थे, अबू बकर का हक अदा नहीं कर पाया हूं। उन्होंने हमारे साथ और इस्लाम के साथ जो कुछ किया उनका बदला कौन देगा? उनका रब ही देगा। सही बुखारी शरीफ में किताब दावात में साथी उठा कर देख लेंगे, मैं बगैर हवाले कोई बात नहीं कहता और मैं कोई ज़ईफ हदीस भी बयान नहीं करता। सही बुखारी शरीफ में किताब दावात में हज़रत उबर सिद्दीक ने कहा कि ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप मुझे कोई ऐसी दुआ बतलाइए जो दुआ मैं कहाँ पढ़ा करूँ? नमाज में पढ़ा करूँ। आप मुझे कोई ऐसी दुआ बताइए जो मैं दुआ नमाज में पढ़ूँ। आपने कौन सी दुआ बताई? कहा कि तुम कहो अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमत नफ्सी ज़ुल्मन कसीरन वला यग़फिरु ज़ुनूबा इल्ला अंत फ़ग़फिरली मग़फिरतन मिन इंदिका वरहमनी इन्नका अंतल ग़फूरुर रहीम। अगर वलियों से गलती ना होती तो ये दुआ अल्लाह के रसूल सिखाते क्यों? अल्लाहुम्मा इन्नी ज़लमत नफ्सी, ऐ अल्लाह ताला हमने अपने ऊपर ज़ुल्म किया है, बहुत ज़्यादा ज़ुल्म किया है, और मुझे ये भी है कि गुनाहों को बख्शने वाला आपके अलावा कोई और नहीं, लिहाजा आप अपनी तरफ से रहम करते हुए मेरे गुनाहों को बख्श दें। कुरान मजीद तरफ जाइए आप, चौबीसवां पारा। खाली साहब कौन सी सूरत से शुरू होता है? सूरह अज़-ज़ुमर से। एक आयत है जिससे बहुत से मुफस्सिरीन कहते हैं उबर सिद्दीक के बारे में नाज़िल हुई, वल्लज़ी जाअ बिस्सिद्क़ी वसद्दक़ बिही उलाइका हुमुल मुत्तकून। वो शख्स जो हक लेकर के आया, सच्चाई लेकर के आया, इससे मुराद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। सच्चाई लेकर कौन आए थे? वसद्दक बही, और जिसने उनकी तस्दीक की है। सबसे पहले आपकी तस्दीक किसने की है? इस उम्मत के सिद्दीक कौन है? उलाइका हुमुल मुत्तकून, यही अल्लाह ताला के मुत्तकी और परहेजगार है, अल्लाह के वली हैं। लहुम मा यशाऊन इंद रब्बिहिम, उनके रब के पास जो कुछ वो चाहेंगे वो मिल जाएगा। ज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन, और यही बदला है किसका? क्यों ऐसा, ऐसा क्यों है? मकाम दिया लियुकफ़िरल्लाहु अन्हुम अस्वअ अल्लज़ी अमिलू, ताकि अल्लाह ताला उनके गुनाहों को। तो साथियों पहली बात ये ध्यान में रखना चाहिए, और इसकी मिसाल हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। तो बकर के बाद अल्लाह ने अल्लाह के रसूल ने तो उमर को मकाम किसी और को दिया था, बल्कि आपने तो यहां तक बयान फरमाया सही बुखारी शरीफ पे कि तुमसे पहले जितने उम्मत में कुछ लोग थे उनमें कुछ लोग मुहद्दत पैदा हुए हैं। मुहद्दत यानी जिनके ऊपर अल्लाह ताला का इल्हाम होता था। अगर मेरी उम्मत में कोई है तो कौन है? उमर है। सुनन तिर्मिदी में रवायत है कि अगर मेरे बाद कोई नबी होता तो कौन होते? उमर होते। लेकिन हज़रत उमर से गलती हुई कि नहीं गलती हुई? जी, लेकिन हम शियों बदबख्तों के रहे कि साहबा गलतियों को उछालते हैं, नहीं, हम एक मिसाल दे रहे हैं। गलती हुई कि नहीं? भूल हुई ना, सही बुखारी शरीफ में कई जगह पर है ना। ज़कात का मामला है, ज़कात ना देने वालों से
قتال کرنے والوں کا معاملہ ہے, معاملہ اللہ کے رسول کی وفات کا, حضرت عمر کے مقابلے حضرت ابو بکر کی رائے کیا رہی, صحیح رہے. تو پہلی چیز یہ تصور کرنا چاہیے بھائی کہ ہاں ولی سے وہ نہیں ہے کہ جس سے غلط, ولی سے کوتاہی ہوتی ہے البتہ اللہ کی یہ ہے کہ ولی اپنی غلطی پر باقی اور اللہ تعالیٰ سے توبہ کر لیتا ہے. دوسری بات, ولی کے لیے یہ ضروری نہیں ہے کہ اس سے کسی کرامتی کا ظہور, یہ ضروری نہیں. کرامت اللہ تعالیٰ کسی دوسرے موقع سے, اس سے پہلے درس دے چکا ہوں میں کہ کرامت ضرورت کے مطابق, جہاں ضرورت ہو, جہاں جس اللہ کے نیک بندے کو ضرورت ہوئی, اس کے دین کو مضبوط کرنا ہے, دشمن پر اس کی مدد کرنا ہے, اس کے دین کو تقویت دینی ہے, تو اللہ تعالیٰ ضرورت پوری کرنی ہے تو اللہ تعالیٰ وہاں پر اس کی مدد کرتا ہے, کرامت کا ظہور ہوتا ہے. لیکن علماء اہل سنت و جماعت یہ کہتے ہیں کہ ولی سے یہ شرط نہیں کہ اس سے کرامت کا ظہور بھی ہو. تیسری چیز, رسول اور نبی اور ولی, یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ وہ نفع اور نقصان کے مالک نہیں ہوتے. رسول جو ہوتا ہے بندوں کے درمیان اور اللہ کے درمیان ایک واسطہ ہے, کس چیز کا, عبادت کیسے کی جائے, حرام کیا ہے, حلال کیا ہے, ثواب کا کام کیا ہے, سنت کیا ہے, بدعت کیا ہے. البتہ مارنے میں, روزی دینے میں, نفع پہنچانے میں, نقصان پہنچانے میں اس پر رسول کو اختیار حاصل نہیں ہے. آپ کہیں گے قرآن مجید میں کہاں ہے, آپ ترجمہ پڑھنا جانتے ہیں قرآن مجید کا, ہے نا خالص, سورہ 29 پر آپ سورہ جن اٹھا لیں گے, ہے نا خالص, کون سی آیت ہے, قل لا املک لنفسی نفعا ولا ضرا, اے لوگوں آپ کہہ دیجئے کہ اے لوگوں میں خود اپنے آپ کے لیے کسی نفع اور نقصان کا مالک نفع و نقصان کرنے. تو مارنے کی, جلانے کی یہ استطاعت نبی اور ولی کو اللہ تعالیٰ نہیں دیتا. بلکہ ایک حدیث سن لیجئے, اسی پر اپنی بات ختم کرتا ہوں. صحیح بخاری شریف میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اے لوگو میں تم کو نہیں دیتا اور میں تم سے کوئی چیز نہیں روکتا, میں تو اللہ نے جو دیا ہے وہ تقسیم کرنے والا ہوں, جہاں اللہ حکم دیتا ہے وہیں پر میں, جس کو اللہ نے کہا اس کو دے دو اس کو میں دے دیتا ہوں. تو یہ ایمان رکھنا چاہیے. اور یہ ہے کہ ولی کا کوئی خاندان نہیں ہوتا. ہمارے یہاں تو کیا ہے کہ جو اپنا نام شاہ رکھ لے وہ اللہ کا ولی بن جاتا ہے. پولیس بھی, وہ قتل بھی کرتا ہے لیکن پولیس بھی اس کے اوپر اپنا ہاتھ جلدی نہیں ڈالتی. نہیں, ولی عمل سے بنتا ہے, کسی خاندان سے نہیں بنتا ہے. کسی جگہ کا رہنے والا اللہ کا ولی نہیں ہے. ورنہ جو خانہ کعبہ کے, آج سے چند سال پہلے میں حج کے موقع پر تویہ کے ساتھ گیا تھا, تو ایک آدھ مہینے کے لیے وہاں پر ٹھہرا تھا. تو ایک دن فجر پڑھ کر کے جا رہا تھا, بلکہ جاسٹ پڑھ کر کے جا رہا تھا, تو ہمارے آگے آگے ایک شخص ہے, امامہ باندھے ہوئے ہے, داڑھی موچھ سارا کا سارا صاف ہے, اور سگریٹ پیتے ہوئے کش لگاتے ہوئے جلا جا رہا ہے. حرم شریف سے نکلنے کے بعد ہم نے کہا اللہ کے بندے ماشاء اللہ ایسا رہا ہے کہ آپ حرم شریف سے آ رہے ہیں, مسجد سے آ رہے ہیں, یہ دیکھیے علماء نے کہا کہ یہ حرام ہے, اب یہ اچھی بات نہیں کہ آپ اس کو پیتے جا رہے ہیں. ناراض ہو گیا, کہا ہم اللہ کے پڑوسی ہیں, اللہ کے گھر کے قریب رہنے والے ہیں, ہمارے اوپر کوئی اعتراض نہیں کر سکتا. تو اللہ کے بندے ابو جہل بھی تو وہیں رہتا تھا نا, ابو لہب بھی تو وہیں رہتا تھا, کہیں دوسرا رہتا تھا, اسی جگہ رہتا تھا. تو کسی جگہ رہنے سے کوئی ولی نہیں بنتا ہے, کسی خاندان سے ہو کوئی ولی نہیں بنتا ہے. ولی کیسے بنے گا, جو ولیوں کا کام کرے گا. تو یہ چند باتیں تھیں ساتھیوں کی جو آپ کے سامنے ہیں ولی سے متعلق رکھی گئیں, اور میں جانتا ہوں کہ اور بہت سی چیزیں ہیں جو رہ گئی ہیں. اس کا مقصد صرف یہ ہے کہ ولی کا جو شرعی تصور ہے, اسلامی تصور ہے, اور کسی ایک فرقے کے نزدیک نہیں, تمام اہل سنت و جماعت کے نزدیک. حنفی ہے تو, مالکی ہے تو, شافعی ہے تو, حنبلی ہے تو, اس صدی کے ہیں تو, اور پچھلے صدی کے ہیں تو, اللہ کے زمانے کے نہ اس کے بعد کے تو, یہ تصور ہے ولی کے بارے میں, صحیح تصور ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو صحیح دین سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو ولیوں کے حقوق کو سمجھنے اور ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اور یہ کوئی بعید نہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو اپنے ولیوں میں شمار کر لے. اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے عمل کی توفیق دے کہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک ہم بھی اس کے ولیوں میں ہمارا شمار ہو جائے. اللہ تعالیٰ سے کوئی چیز بعید
نہیں ہے. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک. بلا جھجک، بغیر کسی شرم کے، اگر کسی بھائی کو کوئی سوال ہے تو پوچھ سکتا ہے. بلا تکلف. شیخ، اب میں آخر میں کہ اللہ کے رسول نے کہا کہ میں وسیلہ ہوں، اللہ نے جو مجھے دیا ہے میں وہ آگے جی ہاں دے رہا ہوں، تو کیا اللہ کے رسول کو یہ ساری چیزیں نہیں دی گئی کیا؟ مثال کے طور پہ کسی کو مار دیں آپ، کسی کو زندہ کر دیں، جس کو چاہیں روزی دیں، جس کو چاہیں روزی سے محروم کر دیں، جس کو چاہیں بیٹا دیں، جس کو بیٹا دیں، یہ اللہ کے رسول کو نہیں دیا. یہ چیز حرام ہے، یہ چیز حلال ہے. آپ کو اللہ نے مال دیا، مال غنیمت میں سے، مال خمس میں سے، تو ہاں بھائی اس میں غریبوں کا ہے، یتیموں کا ہے، رشتہ داروں کا ہے، مسکینوں کا ہے. یہ یعنی آپ یہ بیان کر رہے تھے کہ یہ مال جو ہے اس کی تقسیم میں بھی خود مختار میں نہیں ہوں، اس مال کی تقسیم میں بھی میں خود مختار نہیں ہوں، اللہ تعالیٰ کے حکم کے تابع ہوں. جہاں اللہ جس کو دینے کے لیے کہہ رہا ہے میں اس کو دے رہا ہوں، اور جس کو دینے کے لیے نہیں کہتا میں اس کو نہیں دے رہا ہوں. جی اولاد وغیرہ اور یہ اب ظاہر بات ہے اللہ کے رسول کے اختیار میں یہ نہیں، اور نہ اللہ نے کسی کو یہ سارا اپنے اختیار میں رکھا ہے. اور اگر کوئی سمجھتا ہے کسی اختیار میں ہے تو قرآن میں کوئی آیت یا اللہ رسول کوئی حدیث لا کے پیش کر دے، ہم ماننے کے لیے تیار ہیں. جی کھانا لگ گیا ہے، چلے سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت. ہاں یہ نہ بھولیں کہ اگلے ہفتے انشاءاللہ سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کا درس شروع ہوگا یہاں اس مسجد میں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت انشاءاللہ بالترتیب چلے گی. یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہر ہفتے رہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ایک ہفتہ چھوڑ کر کے دوسرے ہفتہ. تو کوشش کریں شروع سے لے کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے لے کر کے آخر تک انشاءاللہ، اب ایک مہینے میں، دو مہینے میں، جتنا چلے وہ سلسلہ انشاءاللہ وہ چلتا رہے گا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت خود بھی آنے کوشش کریں، اور لوگوں کو بھی دعوت دیں.